यूएसबी चेक करो, फवाद ने फौरन कहा। जियान ने लैपटॉप खोला और यूएसबी कनेक्ट की। स्क्रीन पर कई खुफिया करदा फाइलें नमोदार हुई थी। दोनों की नजरें फौरन एक फोल्डर पर जाकर रुक गईं। जी प्रोजेक्ट। जियान का दिल जोर से धड़का। फवाद ने धीमी आवाज में कहा, ये तुम हो? जी। जियान के फौरन फोल्डर खोला। अंदर कुछ माली रिकॉर्ड, खुफिया अदायगी और कुछ तस्वीर थीं। अगली फाइल खुलते ही दोनों जैसे साकत रह गए। वो जियान की तस्वीरें थीं, महीनों पुरानी। ऑफिस के बाहर, मीटिंग्स में, घर के करीब किसी ने काफ़ी अरसे से उस पर नज़र रखी हुई थी। और फिर आखिरी फाइल स्कैन शुदा डॉक्यूमेंट था। ऊपर बोल्ड अल्फाज में लिखा था, टारगेट कंफर्मेशन। नीचे गाड़ी की तस्वीर थी, वही गाड़ी जो उस रात हमजा लेकर गया था। या अल्लाह, फवाद ने बेख्तियार कहा। जियान के हाथ कांपने लगे। डॉक्यूमेंट्स के नीचे एक लाइन लिखी थी, टारगेट एक्सपेक्टेड इनसाइड व्हीकल जियान शाह। गाड़ी के अंदर मतवक्को हदफ जैन शाह। एक लम्हे में मुकम्मल खामोशी छा गई। अब कोई शक बाकी नहीं बचा था। हमजा उसकी जगह मारा क्या था? वो जुमला पढ़ने के बाद जियान को ऐसा महसूस हुआ जैसे किसी ने उसके सीने पर पत्थर रख दिया हो। उसकी सांस लेना मुश्किल होने लगा। सामने लैपटॉप की स्क्रीन धुंधली पड़ती जा रही थी, मगर उसके बावजूद उसकी नज़रें उसी एक लाइन पर जमी थीं। सच आखिरकार उसके सामने था, और ये सच उसकी सोच से कहीं ज़्यादा खौफनाक था। फवाद ने फ़ौरन लैपटॉप बंद किया, जैसे उसे डर हो कि कोई उन्हें ट्रैक न कर ले। हमें यहाँ से निकलना होगा, उसने जल्दी से कहा, मगर जियान अभी भी साकत बैठा था। उसके जहन में सिर्फ हमजा था। वो गाड़ी खुद लेकर निकलता तो आज जिंदा ना होता। और हमजा हमजा सिर्फ गलत वक्त पर गलत जगह पर था। ये मेरी वजह से हुआ। उसकी आवाज़ इतनी आहिस्ता थी कि जैसे खुद से बात कर रहा हो। जियान, फवाद वो मेरी वजह से नहीं, वो मेरी जगह मरा। उस बार उसकी आवाज़ टूट गई। उसने दोनों हाथों से चेहरा ढांप लिया। बरसों का गिल्ट, दर्द और खौफ एक साथ बाहर आने लगा था। अगर मैं उस रात अगर मैं उस रात उसे रोक लेता। फवाद ने फौरन उसके कंधे पर हाथ रखा। तुम खुद को कब तक सजा देते रहोगे? तुम्हें अंदाज़ा भी नहीं था ये सब होगा, मगर जियान के लिए अब ये मानना मुमकिन नहीं था। उसके जहन में बार बार हमजा का आखिरी चेहरा आ रहा था, खून में भीगा हुआ, टूटी सांसों के साथ सिर्फ एक ही बात कहता हुआ, आयत का ख्याल रखना। उसी लम्हे जियान के फ़ोन पर दोबारा कॉल आई। आयत कॉलिंग लिखा आ रहा था। हाँ आयत। उसने फ़ौरन फ़ोन उठाया। जियान, घर के बाहर कोई है। दूसरी तरफ उसकी घबराई हुई आवाज़ आई। क्या? ये सुनते ही जियान सीधा होकर बैठ गया। मैंने पर्दे से देखा, वही ब्लैक गाड़ी दोबारा खड़ी है। जियान के अंदर सनसनाहट दौड़ गई। रूम लॉक करो और किसी के लिए दरवाज़ा मत खोलना, मैं बस पहुंच रहा हूँ। कॉल बंद होते ही उसने फ़ौरन फवाद की तरफ देखा। वो जानते हैं कि हमें फाइल्स मिल गई हैं। फवाद ने गाड़ी फ़ौरन स्टार्ट की। इस बार दोनों के चेहरे पर वाज़ेह उछलत थी। अब ये सिर्फ इन्वेस्टिगेशन नहीं रही थी, बात सीधी उनके घर तक पहुंच चुकी थी। घर के करीब पहुंचते ही जियान ने दूर से ही स्याह गाड़ी खड़ी देखी। उसकी हेडलाइट बंद थी, जैसे जानबूझकर अंधेरे में छुपी हो। जियान के हाथ मुट्ठियों में बंद हो गए। गाड़ी रोको, उसने सख्त लहजे में कहा। मगर जैसे ही उनकी गाड़ी करीब पहुंची, वो एसयूवी अचानक तेजी से आई और उनको हिट करने लगी थी। तभी फवाद ने गाड़ी को मोड़ा और हिट होने से बचाया, और अगले ही लम्हे एसयूवी सड़क पर गायब हो गई। लानत हो, जियान गुस्से से बोला और फौरन गाड़ी से उतरकर अंदर घर की तरफ भागा। घर के अंदर रिफत बेगम, हिना और सलीम साहब सब परेशान खड़े थे। आयत सीढ़ियों के पास खड़ी थी, उसके चेहरे पर वाज़ेह खौफ था। जियान सीधा उन सबके पास गया। आप सब ठीक हो? रिफत बेगम ने सिर्फ इस बात में सर हिलाया, मगर अगले ही लम्हे आयत ने महसूस किया कि जियान के हाथ कांप रहे हैं। क्या हो रहा है? आयत ने धीमी आवाज में पूछा। कौन है ये लोग? ड्राइंग रूम में मुकम्मल खामोशी छा गई। जियान को लगा कि अब सच ज्यादा देर छुपाया नहीं जा सकता।
ज़ियान, अब इन्हें सब बता दो, रशीद साहब ने आगे बढ़ते हुए भारी आवाज़ में कहा। ज़ियान की नज़रें आयत पर जम गईं और उस लम्हे उसे शिद्दत से एहसास हुआ अगला सच सिर्फ उसकी ज़िंदगी नहीं बदलेगा, आयत की दुनिया भी दोबारा टूट जाएगी। घर की फ़िज़ा अजीब हद तक भारी हो चुकी थी। बाहर बारिश दोबारा शुरू हो गई थी और खिड़कियों से टकराती हवा की आवाज़ घर के अंदर फैली खामोशी को मज़ीद खौफनाक बना रही थी। आयत की नज़रें मुसलसल ज़ियान के चेहरे पर जमी थीं। उसके दिल को शिद्दत से महसूस हो रहा था कि अगले चंद लम्हे उसकी पूरी ज़िंदगी बदलने वाले हैं। रिफत बेगम ने बेचैनी से तस्बीह मजबूती से पकड़ ली, जबकि हिना खामोशी से रशीद साहब के करीब आ खड़ी हुई। शायद पहली बार सबको अंदाज़ा हो रहा था कि हमज़ा की मौत के पीछे छुपा सच उनकी सोच से कहीं ज़्यादा खतरनाक था। ज़ियान ने गहरी सांस ली, मगर अल्फाज फिर भी गले में अटक गए। वो आयत की आंखों में देख नहीं पा रहा था। आखिरकार उसने हिम्मत की और धीमी आवाज़ में कहना शुरू किया, हमज़ा का एक्सीडेंट नहीं था। ये जुमला सुनते ही आयत का जैसे रंग उड़ गया था। क्या? उसकी आवाज़ पर मुश्किल निकली। ज़ियान ने लैपटॉप से वो डॉक्यूमेंट निकाला जो यूएसबी में मिला था और खामोशी से मेज़ पर रख दिया। वो लोग मुझे मारना चाहते थे। उस रात टारगेट मैं था। आयत की नज़रें फ़ौरन लैपटॉप पर गईं। गाड़ी की तस्वीर, टारगेट कन्फर्मेशन और नीचे ज़ियान का नाम। चंद लम्हों तक वो सिर्फ खामोश खड़ी रही, जैसे उसका जहन ये सब समझने से इनकार कर रहा हो। नहीं, उसने बहुत आहिस्ता से कहा, नहीं, ये ये सच नहीं हो सकता। रिफत बेगम की आंखों से बेख्तियार आंसू निकल आए। वो सोफे पर बैठ गईं, जैसे बरसों से दबा खौफ हकीकत बन गया हो। मैं जानती थी, इनकी टूटी हुई आवाज़ निकली। मुझे हमेशा लगता था उस रात कुछ गलत हुआ था। हिना ने फौरन अपनी माँ का हाथ पकड़ लिया, मगर उसकी अपनी आंखें भी नम हो चुकी थी। आयत अब भी साकत खड़ी थी। उसके जहन में हमज़ा का चेहरा बार बार आ रहा था। उसकी हंसी, उसकी आवाज़, वो आखिरी रात, सब कुछ एकदम से बिखरता महसूस हुआ। फिर अचानक उसकी नज़रें ज़ियान पर उठीं और उसने उसकी आंखों में वो दर्द देखा जो शायद शुरू से उसके अंदर जिंदा था। इसलिए आयत की आवाज़ कांप गई। इसलिए आप खुद को कसूरवार समझते थे? ज़ियान खामोश रहा। ये खामोशी ही जवाब थी। आपने मुझे बताया क्यों नहीं? आयत की आंखों से आंसू बहने लगे। क्योंकि मैं तुम्हें दोबारा तोड़ना नहीं चाहता था। ज़ियान की आवाज़ टूट गई। मैं खुद ये सच बर्दाश्त नहीं कर पा रहा था। तुम्हें कैसे बताता कि हमसा मेरी वजह से। बस करें। आयत ने फ़ौरन इसे रोक दिया। उसकी सांसें तेज हो चुकी थी। ऐसा मत कहें। फवाद, जो अब तक एक तरफ खड़ा सब देख रहा था, आहिस्ता से बोला, हमें अब केयरफुल रहना होगा। जिन लोगों ने ये किया है, इन्हें अंदाज़ा हो चुका है कि हम सच के करीब पहुंच चुके हैं। ये सुनते ही रशीद साहब फ़ौरन संजीदा हो गए। कोई भी अकेला बाहर नहीं जाएगा और सिक्योरिटी बढ़ाओ अभी। भाई, क्या वो लोग दोबारा नुकसान पहुंचा सकते हैं? हिना ने बेख्तियार डरते हुए पूछा। ज़ियान ने फ़ौरन इसकी तरफ देखा। जब तक मैं हूँ तुम लोगों को कुछ नहीं होगा। इसकी आवाज़ में शिद्दत वाज़ेह थी। ये कहते हुए उसकी नज़रें बेख्तियार आयत पर जाकर रुक गईं। आयत ने उसकी आंखों में देखकर महसूस किया, ये शख्स सिर्फ गिल्ट में नहीं जिया, ये हर दिन उस खौफ के साथ जिया कि कहीं वो किसी और अपने को न खो दे। इसी रात घर में कोई ठीक से न सो सका। रिफत बेगम बार बार उठकर दरवाजे चेक करती। हिना डर के मारे अपने कमरे की लाइट बंद न कर सकी और सलीम साहब मुसलसल किसी न किसी से फ़ोन पर सिक्योरिटी अरेंजमेंट की बात करते रहे। और आयत, वो खामोशी से कमरे में बैठी रही। उसके दिल में दर्द भी था। वो शौक में थी, मगर उन सब एहसासात के दरमियान एक और चीज़ आहिस्ता आहिस्ता जगह बना रही थी। ज़ियान के लिए गहरी खामोश फिक्र। अगली सुबह घर की फ़िज़ा पहले से ज़्यादा संजीदा थी। रात भर किसी ने ठीक से नींद नहीं ली थी। डाइनिंग टेबल पर नाश्ते की चीज़ें तो रखी थीं, मगर किसी में दिल से खाने की हिम्मत नहीं थी। रिफत बेगम खामोशी से चाय बना रही थी, जबकि हिना बार बार दरवाजे और खिड़कियों की तरफ देख रही थी।
जैसे उसे हर आवाज़ पर ख़तरा महसूस होने लगा हो। रशीद साहब के चेहरे पर रात भर की थकन साफ नजर आ रही थी। उससे ज़्यादा उनकी आंखों में एक अजीब सा खौफ था, अपने ख़ानदान को दोबारा टूटते देखने का खौफ। हायत भी खामोशी से बैठी थी। उसकी आंखें सूजी हुई थी मगर वो रो नहीं रही थी, जैसे रात भर के आंसू ख़त्म हो चुके हों। वो बार बार बेख्तियार ज़ियान की तरफ देखती, फिर फ़ौरन नज़रें झुका लेती। अब हर चीज़ बदल चुकी थी। हमज़ा की मौत सिर्फ एक हादसा नहीं रही थी, और ज़ियान सिर्फ एक खामोश गिल्ट में जीता हुआ इंसान नहीं रहा था। ज़ियान खुद भी पूरी रात नहीं सोया था। वो स्टडी रूम में बैठा मुसलसल फाइल्स, कॉल रिकॉर्ड और यूएसबी का डेटा देखता रहा। उसके जहन में अब सिर्फ एक चीज़ थी, जिसने ये सब किया वो अभी आज़ाद घूम रहा है, और जब तक वो लोग आज़ाद हैं उसका ख़ानदान महफूज नहीं। नाश्ते के दौरान अचानक दरवाजे की घंटी बजी। पूरा घर चौकन्ना हो गया। एक लम्हे में सबके चेहरे परेशान कुन हो गए। हिना ने बेख्तियार रिफत बेगम का हाथ पकड़ लिया। ज़ियान फ़ौरन उठा, दरवाजे की तरफ बढ़ा। उसकी चाल में वाज़े एहतियात थी। दरवाज़ा खोला तो बाहर 2 पुलिस ऑफिसर खड़े थे। मिस्टर ज़ियान कौन है? उनमें से एक ने संजीदगी से पूछा। जी, मैं हूँ। हमें आपसे हमजा के केस के बारे में कुछ बात करनी है। ये सुनते ही घर के अंदर एक अजीब सी खामोशी फैल गई। कुछ देर बाद सब लाउंज में बैठे थे। ऑफिसर ने सीधा मुद्दे पर आते हुए कहा, हमें गुमनाम जरिए से कुछ डॉक्यूमेंट्स और सबूत मौसूल हुए हैं। ज़ियान ने फवाद ने फ़ौरन एक दूसरे की तरफ देखा। फवाद जो रात को बस इनकी घर में ही ठहरा हुआ था। क्या सबूत? रशीद साहब ने पूछा। ये केस शायद हादसाती मौत नहीं था। ऑफिसर ने एक फाइल मेज पर रखी। रिफत बेगम की आंखों से फौरन आंसू निकल आए। ऑफिसर ने मजीद कहा, हमें शक है कि ये मंसूबाबंदी के साथ हुआ था, मगर अभी ऑफिशियल कंफर्मेशन बाकी है। सोर्स कौन था? ज़ियान की नजरें फौरन इस फाइल पर जम गई। अननोन, ऑफिसर ने सर हिलाते हुए कहा। यह सुनकर फवाद की आंखों में फौरन शक उभरा। किसी ने जानबूझकर पुलिस तक सबूत पहुंचाया था, मगर क्यों? बात अभी चल ही रही थी कि ज़ियान ने फ़ोन पर मैसेज आया, अननोन नंबर से। सिर्फ एक जुमला लिखा था, पुलिस तुम्हें नहीं बचा सकती। ज़ियान के चेहरे के तासुरात फ़ौरन बदल गए। आयत जो सामने बैठी थी उसने फ़ौरन ये तब्दीली महसूस कर ली। उसके दिल में फिर वही बेचैनी जाग गई। ऑफिसर बात ख़त्म करके उठने लगे तो जाते जाते उन्होंने संजीदगी से कहा, मिस्टर ज़ियान, आप और आपकी फैमिली ख़तरे में हो सकते हैं। बेहतर होगा आप सिक्योरिटी बढ़ाएं। ये जुमला सुनकर हिना डर गई। पुलिस के जाने के बाद पूरा घर फिर खामोश हो गया, मगर इस बार खामोशी में खौफ ज़्यादा था। ज़ियान, मैंने एक बेटा खो दिया है, मैं दूसरा नहीं खो सकती। रिफत बेगम ज़ियान के करीब आई और उसका चेहरा दोनों हाथों में ले लिया। ये कहते हुए उनकी आवाज़ टूट गई। ज़ियान ने फ़ौरन उनके हाथ थाम लिया। आप लोगों को कुछ नहीं होगा, मगर अंदर ही अंदर वो जानता था अब ये लड़ाई सिर्फ हमज़ा के लिए इंसाफ की नहीं थी, अब बात उसके पूरे ख़ानदान की थी। पुलिस के जाने के बाद घर की फ़िज़ा मज़ीद भारी हो गई थी। उस खामोशी के अंदर अब एक नई चीज़ भी शामिल हो चुकी थी। ज़ियान जान चुका था कि अब पीछे हटने का कोई रास्ता नहीं बचा। अगर वो अब भी रुका तो हमज़ा की मौत हमेशा एक हादसा कहलाकर दफन हो जाएगी, और जो लोग ये सब कर रहे हैं वो दोबारा किसी को भी नुकसान पहुंचा सकते हैं। इसी रात वो दोबारा स्टडी रूम में बैठा था। सामने यूएसबी का सारा डाटा खुला हुआ था, जबकि फवाद लैपटॉप की दूसरी तरफ बैठा हर डिटेल दोबारा चेक कर रहा था। ये देखो, फवाद ने स्क्रीन जूम करते हुए कहा। एक पेमेंट रिकॉर्ड के नीचे हिडन इनिशियल थे, जेके, जहांगीर खान। ज़ियान ने फ़ौरन कहा। फवाद ने सर हिलाया, और ये ट्रांजैक्शन एक्सीडेंट से सिर्फ चंद घंटे पहले की हुई थी। ज़ियान की आंखों में सर्द गुस्सा उतर आया था। अब पहली तकरीबन मुकम्मल हो चुकी थी, मगर अभी भी इन्हें एक ऐसी चीज़ चाहिए थी जो जहांगीर को बराह रास्त चढ़ें करे। इसी दौरान ज़ियान ने एक और फाइल खोली। वेट, स्क्रीन पर एक ऑडियो फाइल थी जो पहले करप्ट समझी जा रही थी। ज़ियान ने इसे रिकवर किया और प्ले दबाया। शुरू में सिर्फ शोर था, फिर आहिस्ता आहिस्ता आवाज़ें साफ होने लगी। काम अच्छे से होना चाहिए, लेकिन सर, अगर गलत आदमी गाड़ी में हुआ तो? चंद लम्हों की खामोशी के बाद एक भारी आवाज़ आई, फ़र्क नहीं पड़ता, मुझे सिर्फ ज़ियान को रास्ते से हटाना है। वो कबाब में हड्डी बन रहा है।
ضیان کے ہاتھ بے اختیار مٹھیوں میں بند ہو گئے۔ وہ آواز وہ جہانگیر خان کی تھی۔ یہ ہے۔ فواد نے فوراً لیپ ٹاپ بند کر دیا۔ اسے خود بھی یقین نہ آ رہا ہو، ضیان کی آنکھوں میں سکون سے زیادہ خطرناک چیز انتقام کی آگ تھی۔ اب وہ بچ نہیں سکتا، اس نے سخت آواز میں کہا۔ اگلی صبح پولیس کو وہ آڈیو تمام ثبوت دے گیا تھا۔ پولیس آفیسر نے فائلز دیکھتے ہی سنجیدگی سے کہا، اگر یہ صحیح ثابت ہو گئی تو یہ قتل کی سازش کا کیس بن جائے گا۔ چند ہی گھنٹوں میں پورے شہر میں خبر پھیل گئی کہ جہانگیر گروپ تفتیش کے تحت پولیس اسٹیشن بلایا گیا ہے۔ میڈیا، پولیس اور بزنس کی سب دنیا میں ہلچل مچ گئی۔ جہانگیر خان کئی کالز کے باوجود ناقابل رسائی تھا۔ گھر میں پہلی بار امید کی ہلکی سی لہر محسوس ہوئی، مگر ضیان ابھی بھی مطمئن نہیں تھا۔ وہ جانتا تھا ایسے لوگ آخری لمحے تک خطرناک رہتے ہیں۔ وہ اس کا خدشہ صحیح نکلا۔ اسی رات پولیس کو خبر ملی کہ جہانگیر خان شہر چھوڑنے کی کوشش کر رہا ہے۔ ہمیں ابھی نکلنا ہوگا، فواد نے فوراً کہا۔ بارش ایک بار پھر شروع ہو چکی تھی جب پولیس کی گاڑیاں اور ضیان کی گاڑی ہائی وے کی طرف بڑھی۔ سڑک پر دور ایک سیاہ ایس یو وی خطرناک رفتار سے بھاگ رہی تھی۔ وہی ہے، ضیان نے فوراً پہچان لیا۔ پولیس نے سائرن بجانے شروع کر دیا اور اس کی گاڑی کا پیچھا شروع ہو چکا تھا۔ ایس یو وی پاگلوں کی طرح گاڑیاں کٹ کرتی آگے بڑھ رہی تھی۔ بارش، دھند اور تیز رفتار نے پورا منظر خوفناک بنا دیا تھا۔ ضیان کی سانسیں بھاری ہونے لگیں۔ یہ سب عجیب طرح سے اسے اس رات یاد دلا رہا تھا۔ حمزہ! اچانک جہانگیر کی گاڑی نے ایک تیز موڑ لیا، مگر گیلی سڑک پر کنٹرول کھو بیٹھی۔ گاڑی زور سے ڈائیورٹ سے ٹکرائی اور گاڑی گھومتی ہوئی سڑک کے کنارے جا لگی۔ پولیس فوراً رکی۔ ضیان گاڑی سے نکلا اور تیزی سے اس کی گاڑی کی طرف بڑھا۔ سامنے جہانگیر زخمی حالت میں بیٹھا تھا، مگر اس کی آنکھوں میں اب بھی غرور باقی تھا۔ تم نے حمزہ کو مارا۔ ضیان کی آواز کانپ رہی تھی۔ وہ ٹارگٹ تھا ہی نہیں، وہ تو بیچارہ مفت میں مارا گیا۔ جہانگیر ہلکا سا ہنسا، خون اس کے لبوں سے بہہ رہا تھا۔ غلط وقت، غلط جگہ، یہی الفاظ، وہی الفاظ جو پہلے بھی سنے تھے۔ ضیان کے اندر برسوں کا درد جیسے ایک لمحے میں بھڑک اٹھا۔ اس نے فوراً اس کا کالر پکڑ لیا۔ تمہیں اندازہ بھی ہے تم نے کیا چھینا ہے؟ پولیس فوراً درمیان میں آئی۔ جہانگیر نے مشکل سے سانس لیتے ہوئے کہا، بزنس میں لوگ ریپلیس ہو جاتے ہیں۔ یہ سنتے ہی ضیان کی آنکھوں میں آنسو آ گئے۔ حمزہ کسی ڈیل یا دشمنی کا حصہ نہیں تھا، وہ اس کا بھائی تھا، صرف اس کا بھائی۔ پولیس جہانگیر کو لے گئی، لیکن ضیان وہیں سڑک پر گھٹنوں پر بیٹھ گیا تھا۔ فواد نے اسے سنبھالنے کی کوشش کی۔ کئی مہینوں بعد ضیان نے اپنے اندر کا بوجھ تھوڑا سا ہلکا محسوس کیا، مگر سکون پھر بھی مکمل نہیں تھا، کیونکہ کچھ زخم انصاف سے نہیں بھرتے، وہ صرف وقت کے ساتھ جینا سیکھ جاتے ہیں۔ جہانگیر کی گرفتاری کے بعد اگلے چند دن پورے شہر میں صرف اسی کیس کی بات ہو رہی تھی۔ نیوز چینل پر مسلسل اپڈیٹس چل رہی تھیں، بزنس کی دنیا میں ہلچل مچی ہوئی تھی، اور لوگ حیران تھے کہ ایک بظاہر حادثہ دراصل کتنی بڑی سازش نکلا۔ مگر اس شور شرابے کے باوجود گھر کے اندر عجیب سی خاموشی تھی، جیسے سب ابھی تک یقین کرنے کی کوشش کر رہے ہوں کہ آخرکار سچ سامنے آ چکا ہے۔ رفعت بیگم کئی دنوں بعد پہلی بار حمزہ کی تصویر کے سامنے سکون سے بیٹھی تھی۔ ان کی آنکھوں میں آنسو تو اب بھی تھے، مگر ان آنسوؤں میں بے بسی کم ہو گئی تھی۔ انہوں نے تصویر پر ہاتھ پھیرا اور بہت آہستہ سے کہا، بیٹا، تمہیں انصاف مل گیا ہے۔ حنا بھی پہلے سے بہتر لگنے لگی تھی۔ وہ اب ڈر ڈر کر دروازے چیک نہیں کرتی تھی، پھر بھی رات کو سوتے وقت لائٹ بند کرنے سے ہچکچاتی تھی۔ ضیان ڈرائنگ روم میں صوفے پر بیٹھا تھا اور حنا خاموشی سے ضیان کے پاس آتے ہی ساتھ بیٹھ گئی اور اس کے کندھے پر سر رکھ کر بولی، بھائی، اب سب ختم ہو گیا نا؟ ضیان چند لمحے خاموش رہا، پھر اس نے اس کے سر پر ہاتھ پھیرتے ہوئے کہا، ہاں، اب کوئی کچھ نہیں کرے گا۔ یہ کہتے ہوئے پہلی بار اس کی آواز میں یقین محسوس ہوا۔ آیت بھی آہستہ آہستہ بدل رہی تھی۔ اس کے اندر موجود خوف اور غم اب پہلے جیسا تیز نہیں رہا تھا۔ اب وہ پھر سے گھر والوں کے ساتھ بیٹھنے لگی تھی، رفعت بیگم کے ساتھ کچن میں وقت گزارتی اور حنا کی بے تکی باتوں پر ہنس بھی دیتی، مگر اس کے دل میں ضیان کے لیے ایک الگ ہی نرمی پیدا ہو چکی تھی۔ اب جب بھی وہ اسے دیکھتی، اس کے اندر صرف ہمدردی نہیں جاگتی تھی، بلکہ ایک گہرا احساس پیدا ہوتا تھا۔ شام کو بارش کے بعد کی ٹھنڈی ہوا بالکنی میں پھیلی ہوئی تھی
آیت ریلنگ کے پاس کھڑی آسمان کو دیکھ رہی تھی جب زیان خاموشی سے اس کے پاس آ کر کھڑا ہو گیا۔ دونوں کچھ دیر بغیر کہے باہر دیکھتے رہے۔ اب آپ ٹھیک ہیں؟ آیت نے آہستہ سے پوچھا۔ پتہ نہیں، زیان ہلکا سا مسکرایا۔ اب خود کو قصوروار کہنا بند کر دیں، آیت نے اس کی طرف مکمل رخ کرتے ہوئے کہا۔ زیان کی نظریں اس پر جم گئی۔ حمزہ آپ کی وجہ سے نہیں کیا، آیت نے مضبوط آواز میں کہا۔ قصور ان لوگوں کا تھا جنہوں نے یہ سب کیا۔ یہ الفاظ شاید وہی تھے جنہیں سننے کی زیان کو سب سے زیادہ ضرورت تھی۔ اس نے نظریں جھکا لی۔ میں ہر دن یہی سوچتا رہا کہ اگر اس رات آپ ہوتے، آیت نے اس کی بات کاٹ دی، تو شاید حمزہ یہی کرتا، وہ آپ کو بچانے کی کوشش کرتا۔ زیان خاموش ہو گیا۔ وہ آہستہ سے آیت کے بال چہرے پر لا رہی تھی۔ زیان نے محسوس کیا کہ یہ لڑکی جو کبھی صرف اس کی خاموش محبت تھی، اب اس کی زندگی کا سکون بنتی جا رہی ہے۔ آیت، اس کی آواز بہت دھیمی تھی۔ تھینک یو۔ کس لیے؟ آیت مسکرا دی۔ زیان نے چند لمحے اسے دیکھا، پھر آہستہ سے کہا، میرے ساتھ رہنے کے لیے جب میں خود اپنے ساتھ نہیں رہ پا رہا تھا۔ یہ سنتے ہی آیت کی پلکیں جھک گئیں، اس کے دل میں عجیب سی نرمی اتر گئی۔ نیچے لان میں حنا کی ہنسی گونجی جہاں وہ رفعت بیگم کے ساتھ پودوں کو پانی دے رہی تھی۔ گھر میں کافی عرصے بعد زندگی کی آوازیں واپس آ رہی تھیں، اور اب حمزہ کی یاد صرف درد نہیں لا رہی تھی، وہ ان سب کو دوبارہ جینا بھی سکھا رہی تھی۔ وقت آہستہ آہستہ اپنی رفتار سے آگے بڑھنے لگا۔ گھر میں پہلی جیسی اداسی تو اب بھی کہیں نہ کہیں موجود تھی، مگر اس اداسی نے اب چیخنا چھوڑ دیا تھا۔ وہ خاموش ہو گئی تھی، جیسے سب نے اس کے ساتھ جینا سیکھ لیا ہو۔ گھر میں کئی مہینوں بعد دوبارہ معمولات واپس آنے لگے تھے۔ رشید صاحب آفس جانے لگے تھے۔ رفعت بیگم کبھی کبھی حنا اور آیت کے ساتھ شاپنگ کا پلان بنا لیتی، اور آیت بھی اب پورے گھر کا حصہ محسوس کرنے لگی تھی، صرف ایک مہمان یا ذمہ داری نہیں۔ زیان کے اندر بھی بہت کچھ بدل چکا تھا۔ وہ پہلے کی طرح ہر وقت خود میں گم نہیں رہتا تھا۔ آیت کی موجودگی نے جیسے اس کے اندر کے مسلسل ٹوٹ پھوٹ کو آہستہ آہستہ تھام دیا تھا۔ اب وہ راتوں کو گھنٹوں جاگ کر گلٹ میں نہیں ڈوبا رہتا تھا۔ کبھی کبھی تو اسے خود حیرت ہوتی کہ وہ دوبارہ سکون محسوس کر پا رہا ہے۔ شام کو سب لوگ لان میں بیٹھے تھے۔ موسم خوشگوار تھا اور ہلکی ہلکی ہوا درختوں کے پتوں کو ہلا رہی تھی۔ حنا حسب عادت مسلسل بولے جا رہی تھی، جبکہ رفعت بیگم بار بار اسے ٹوک رہی تھی۔ آیت خاموشی سے چائے بنا رہی تھی جب حنا نے شرارت سے کہا، امی، آپ نے نوٹ کیا ہے، بھائی اب پہلے کی طرح اسکیری نہیں لگتے۔ حنا، زیان نے فوراً اسے گھورا۔ ارے سچ کہہ رہی ہوں، ہنسنے لگی۔ پہلے تو ایسا لگتا تھا جیسے ہر وقت کسی کو قتل کر دیں گے، اب کم از کم انسان لگتے ہیں۔ رفعت بیگم بے اختیار ہنس پڑی، جبکہ آیت نے کپ میں چائے ڈالتے ہوئے نظریں جھکا لیں تاکہ اس کی مسکراہٹ چھپ جائے۔ زیان نے وہ مسکراہٹ دیکھ لی، اور عجیب بات یہ تھی کہ اسے برا نہیں لگا۔ کچھ دیر بعد جب سب اندر چلے گئے تو آیت وہیں لان میں رہ گئی۔ شام کا آسمان نارنجی رنگ میں ڈوبا ہوا تھا۔ زیان بھی خاموشی سے اس کے پاس آ کر بیٹھ گیا۔ آپ کو برا لگا؟ آیت نے دھیمی آواز میں پوچھا۔ کس بات کا؟ حنا کی باتوں کا؟ نہیں، زیان ہلکا سا مسکرایا۔ شاید وہ ٹھیک کہہ رہی ہے۔ آیت نے اس کی طرف غور سے دیکھا۔ واقعی اس کے چہرے پر اب پہلے جیسی سختی نہیں رہی تھی۔ درد اب بھی تھا، مگر اس کے درد کے ساتھ اب سکون بھی شامل ہو گیا تھا۔ چند لمحے خاموشی میں گزرے، پھر زیان نے آہستہ سے کہا، میں نے کبھی نہیں سوچا تھا کہ زندگی دوبارہ نارمل لگ سکتی ہے۔ زندگی کبھی پہلے جیسی نہیں ہوتی، بس نئی ہو جاتی ہے۔ آیت نے کچھ سوچ کر جواب دیا۔ یہ جملہ سیدھا زیان کے دل میں اترا۔ وہ کچھ دیر اسے دیکھتا رہا، پھر بے اختیار بولا، تم بدل گئی ہو، شاید ہم دونوں بدل گئے ہیں۔ آیت بھی مسکرا دی۔ اسی لمحے اچانک بجلی چلی گئی اور پورا گھر اندھیرے میں ڈوب گیا۔ حنا کی زوردار چیخ اندر سے سنائی دی، بھائی، مجھے اندھیرے سے ڈر لگ رہا ہے۔ آیت بے اختیار ہنس پڑی، اور زیان، وہ بس اسے ہنستے ہوئے دیکھتا رہ گیا تھا۔ بہت عرصے بعد اس نے دل سے محسوس کیا، شاید یہی سکون ہے۔ چند مہینے بعد زندگی واقعی بدل چکی تھی۔ درد ختم نہیں ہوا تھا، شاید کبھی ہونا بھی نہیں تھا، مگر اب اس درد نے ان سب کو توڑنے کے بجائے مضبوط کرنا شروع کر دیا تھا۔ حمزہ کی یاد اب صرف آنسو نہیں لاتی تھی، بلکہ اس کی ہنسی، اس کی باتیں، اس کی محبت بھی ساتھ لے آتی تھی۔ گھر میں اس کا نام اب خاموشی سے نہیں لیا جاتا تھا۔ رفعت بیگم کبھی کبھی حمزہ اور زیان کے بچپن کے قصے سناتے ہوئے خود بھی ہنستے تھی۔ آیت اب واقعی اس گھر کا حصہ بن چکی تھی۔
اب وہ کچن میں رفت بیگم کے ساتھ ہنستی، ہنا کے ساتھ شاپنگ پر چلی جاتی اور رشید صاحب کی دوائیوں تک کا خیال رکھتی۔ وہ لڑکی جو کبھی اپنے کمرے کی دیواروں میں قید ہو گئی تھی اب دوبارہ زندگی کی طرف لوٹ رہی تھی۔ اور زیان، وہ شاید سب سے زیادہ بدل گیا تھا۔ رات ہو چکی تھی۔ زیان بالکنی میں کھڑا نیچے پھیلے شہر کی لائٹ دیکھ رہا تھا جب آیت خاموشی سے اس کے پاس آ کر کھڑی ہو گئی۔ موسم میں ہلکی سی ٹھنڈک تھی اور ہوا آہستہ آہستہ چل رہی تھی۔ کیا سوچ رہے ہیں؟ آیت نے دھیرے سے پوچھا۔ زیان نے آسمان کی طرف دیکھتے ہوئے ہلکی سی مسکراہٹ دی۔ یہی کہ اگر حمزہ آج ہوتا تو ہمیں دیکھ کر کتنا ہنستا۔ آیت کی آنکھوں میں نمی سی اتر آئی، مگر اس بار اس نے آنسو نہیں بہنے دیے۔ وہ خوش ہوتا، اس نے بہت آہستہ سے کہا، کیونکہ اس نے جاتے جاتے بھی ہمیں ٹوٹنے نہیں دیا۔ زیان نے اس کی طرف دیکھا، پھر اس نے بغیر کسی خوف، گلٹ یا ہچکچاہٹ کے اس کا ہاتھ تھام لیا۔ آیت نے بھی اپنا ہاتھ واپس نہیں کھینچا۔ نیچے رفت بیگم اور ہنا کی ہنسی کی آواز آ رہی تھی۔ گھر کی روشنیاں پہلے سے زیادہ گرم محسوس ہو رہی تھی، جیسے اس گھر نے بہت اندھیری راتوں کے بعد آخر کار سکون کا راستہ ڈھونڈ لیا ہو۔ زیان نے دھیرے سے کہا، تھینک یو میری زندگی میں واپس روشنی لانے کے لیے۔ شاید ہم دونوں ایک دوسرے کی روشنی بن گئے ہیں، آیت نے بھی مسکراتے ہوئے کہا۔ اس لمحے نہ ماضی کا شور تھا، نہ خوف، نہ کوئی بوجھ، صرف سکون تھا، شاید محبت بھی۔ اتوار کی صبح کافی دنوں بعد گھر میں ہلکی سی رونق لے کر آئی تھی۔ موسم خوشگوار تھا، رات کی بارش کے بعد لان کی گھاس مزید ہری لگ رہی تھی اور ہوا میں مٹی کی ہلکی سی خوشبو پھیلی ہوئی تھی۔ رفت بیگم صبح سے ہی کچن میں مصروف تھی، ہنا حسب معمول پورے گھر میں شور مچا رہی تھی، جبکہ آیت کافی دنوں بعد نسبتاً ہلکے موڈ میں دکھائی دے رہی تھی۔ اس نے سادہ سا بیج رنگ کا لان کا سوٹ پہنا ہوا تھا، بال آدھے کلپ میں بندھے ہوئے تھے اور چہرے پر بہت مسکراہٹ تھی جو رفت بیگم کی نظر سے نہ بچ سکی۔ ماشاءاللہ، انہوں نے بے اختیار کہا۔ آخر کار ہماری بھابھی کے چہرے پر بھی مسکراہٹ واپس آنا شروع ہو گئی ہے، ہنا نے شرارتی انداز میں کہا تو آیت نے فوراً کوشن اٹھا کر اس کی طرف پھینکا۔ ہنا، اس کے لہجے میں کئی دن بعد زندگی محسوس ہوئی تھی۔ ہنا زور سے ہنسنے لگی۔ امی دیکھے نا، اب تو یہ تشدد بھی کر رہی ہیں۔ اسی دوران زیان نیچے آیا۔ اس نے سیاہ ٹی شرٹ اور گرے ٹراؤزر پہنی ہوئی تھی، بال ہلکے سے بکھرے ہوئے تھے جیسے جلدی میں ہاتھ پھیر کر آیا ہو۔ وہ سیڑھیوں سے اترتے ہوئے رکا کیونکہ نیچے سے آتی ہنسی کی آواز اس کے لیے اب بھی نئی تھی، خاص طور پر آیت کی ہنسی۔ بھائی، ہنا فوراً اس کی طرف مڑی۔ آپ ہی فیصلہ کریں، بھابھی نے مجھ پر حملہ کیا ہے۔ زیان نے ایک نظر آیت کو دیکھا جو اب اپنی ہنسی چھپانے کی ناکام کوشش کر رہی تھی۔ اس کے لبوں پر بے اختیار ہلکی سی مسکراہٹ آ گئی۔ ڈیفینیٹلی ہنا کی غلطی ہوگی۔ دیکھا، آیت فوراً بولی اور پھر خود ہی چونک گئی۔ وہ اتنی نارمل انداز میں ریئیکٹ کر گئی تھی۔ چند لمحوں کے لیے اس کی نظریں زیان سے ملی اور دونوں کے درمیان ایک نرم سی خاموشی آ گئی، مگر اس بار وہ خاموشی انکمفرٹیبل نہیں تھی۔ ہنا کی پرجوش آواز آئی، بھابھی گیم کھیلیں؟ آیت نے بھی حامی بھر لی۔ گیم کے دوران ہنا نے حسب عادت سب کی جان کھائی رکھی۔ بھائی، آپ نوٹ کر رہے ہیں؟ بھابھی اب آپ سے بحث بھی کرنے لگی ہیں۔ پہلے تو ایسے بیٹھتی تھی جیسے ہم سب کڈنیپ کر کے لائے ہوں۔ ہنا، بس کرو، آیت نے شرمندگی سے کہا۔ کیوں؟ سچ ہی تو بول رہی ہوں۔ پھر اس نے شرارتی انداز میں زیان کی طرف دیکھا۔ ویسے بھائی، آپ بھی پہلے روبوٹ لگتے تھے، اب کبھی کبھی انسان لگنے لگے ہیں۔ رفت بیگم ہنس پڑی، جبکہ زیان نے پانی کا گلاس رکھتے ہوئے سنجیدگی سے کہا، میں اب بھی روبوٹ ہوں۔ جھوٹ، ہنا فوراً بولی۔ کل میں نے خود دیکھا آپ کھل کر ہنس رہے تھے۔ آیت بے اختیار ہنستی۔ زیان نے بغیر نظریں چرائے اسے ہنستے دیکھا اور اس لمحے عجیب سی راحت محسوس ہوئی۔ بارش والی رات نے صرف ایک جان نہیں لی تھی، اس نے کئی دلوں کو ہمیشہ کے لیے بدل دیا تھا۔ آیت نے اپنی محبت کھو دی، زیان نے اپنا سکون، اور دونوں نے جینا ایک حادثہ، ایک جبری رشتہ، اور دو لوگ جو ایک دوسرے کو دیکھ کر صرف درد یاد کرتے تھے۔ آیت کے لیے زیان ہمیشہ اس شخص کا بھائی تھا جسے وہ کھو چکی تھی، اور زیان کے لیے آیت وہ امانت جسے وہ کبھی بچا نہ سکا۔ مگر سچ ہمیشہ ویسا نہیں ہوتا جیسا دکھائی دیتا ہے۔ کچھ حقیقتیں انسان کو توڑ دیتی ہیں اور کچھ محبتیں ٹوٹنے کے بعد جنم لیتی ہیں۔ روح زار ایک ایسی کہانی ہے جہاں محبت پہلی نظر میں نہیں ہوئی، بلکہ خاموشیوں، پچھتاووں اور زخموں کے درمیان آہستہ آہستہ سانس لینے لگی، کیونکہ کبھی کبھی شفا بھی اسی شخص سے ملتی ہے جسے سب سے زیادہ درد وابستہ ہو۔
चलें जी, खूबसूरत नावल यहाँ पर इख्तिताम पाता है। तो अगर आप लोगों को कोई और नावल रीड करना है मेरी वॉइस में, तो आप लोग मुझे कमेंट बॉक्स में बताइएगा। आप लोगों के लिए इंशाल्लाह वो नावल वॉइस ओवर में आ जाएगा। अगर आपने अभी तक मेरे चैनल पर सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से सब्सक्राइब कर दें, लाइक एंड शेयर करें और अपनी राय कमेंट बॉक्स में लास्ट में अपना ढेर सारा ख्याल रखिएगा, दुआओं में याद रखिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट किसी नावल के साथ, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।